बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। जनरल आसिम मुनीर के आर्मी चीफ बनने के पहले दिन ही जनरल फैज हमीद समेत 3 जर्नैलों के इस्तीफे की बड़ी खबर सामने आई है। इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। कप्तान ने भी आर्मी चीफ से मखसूस किरदारों को हटाने का बड़ा मुतालबा कर दिया है। रात गए मरी रोड पर मेला सज गया है। अवाम का एक समंदर रावलपिंडी के अंदर पहुंच चुका है। इस हवाले से भी कुछ हम बात करेंगे। आज हमने देखा कि पूरा दिन जिस तरीके से तहरीक इंसाफ के साथ जिली इंतजामिया ने एक खेल खेला, कभी एक जगह स्टेज तैयार होता था, कभी दूसरी जगह 5 जगहों पर तब्दील किया गया और इसको सिक्योरिटी इशू के तौर पर लिया गया, चूंकि साथ ही एक मखसूस इमारत है जिसको बुनियाद बनाया गया। हालांकि यही मरी रोड है, ये फैजाबाद से लेकर और आगे जो है वो सदर तक इसी तरीके से मुख्तलिफ रैलीज भी होती हैं, प्रोग्राम भी होते हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ को चूंकि सबक सिखाना है और बताना है कि आपका कसूर ये है कि आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात हैं, आप पुरअमन एहतजाज करते हैं, तो हमने आपको जरूर तंग करना है। तो आज पूरा दिन जो है ये खेल खेला जाता रहा। जिली इंतजामिया रावलपिंडी वो भी ऐसे लगा जैसे पंजाब हुकूमत के अंडर नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद बताया कि परवेज इलाही और मोनस इलाही उनके साथ मामलात ठीक हैं, वो अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन कहीं और से ये सारी चीजें हो रही हैं। अब आज मरी रोड पर मेला सजा हुआ है, टेंट से कायम है, खैमे लगे हुए हैं, अवाम आ रही है, काफिले आ रहे हैं। आजम सवाती की क़ियादत के अंदर बड़ा जो है वो काफिला आया है। खैबर पख्तूनख्वा, कराची, दूर दराज से जो लोग हैं वो पहुंचना शुरू हो गए और साथ ही आज शाह महमूद कुरैशी की क़यादत के अंदर रावलपिंडी के अंदर एक बड़ी रैली हुई है और बड़ी तादाद के अंदर जो लोग शरीक हुए हैं। तो पूरे रावलपिंडी और इस्लामाबाद को मोबिलाइज किया जा रहा है। कल का जो जलसा है उस हवाले से आज ही एक पूरा जो माहौल है वो तैयार हुआ है। हालांकि सर्दी इस वक्त बहुत ज्यादा बढ़ गई है, लेकिन इसके बावजूद जो आवाम है वो हकीकी आजादी के जज्बे से लबरेज जो है वो पहुंची है। अब देखना है कि अल्टीमेटली कल 2-3 बजे जब खान साहब पहुंचेंगे, तकरीर करेंगे, तो उस वक्त जो है वो क्या माहौल बनता है। लेकिन जितने भी बंदे हों, 2 लाख हो, 3 लाख हो या 1 लाख हो, लेकिन अता तारड़, हिना परवेज भट्ट और मुस्लिम लीग नून के मखसूस सहाफी, वो एक खातून एंकर, वो सब ने कहना है 10 से 15 हजार, कोई कहेगा 5 से 7 हजार, कोई कहेगा 15 से 20 हजार। लेकिन उन्होंने जो व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर उनको हदायत मिलनी है कि फिगर आपने 20-30 हजार से ऊपर नहीं जाने देना, तो उन्होंने वही रखना है। बहरहाल जो जिली इंतजामिया इस्लामाबाद की वो भी पूरी तरह अलर्ट है कि ये लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ ना आए। लेकिन आज जो है वो खान साहब ने एक इंटरव्यू दिया है और ये इंटरव्यू जो है समी इब्राहिम को उन्होंने दिया है और उसके अंदर जो है उन्होंने आज बड़ी आम बातें की हैं, अगरचे बहुत सारी बातें उन्होंने रिपीट की हैं। ऑपरेशन रजीम चेंज और नया जो आर्मी चीफ, उन्होंने कहा कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था, क्योंकि अभी इतना टाइम पड़ा हुआ था और मैं ये हल्फन बात कह रहा हूं। फिर उन्होंने बताया कि वजीर आला पंजाब और मोहम्मद सिलाई ने वजीराबाद हमले का मुकदमा दर्ज करने की पूरी कोशिश की, लेकिन इलेक्शन से ज्यादा अक्टूबर तक, ज्यादा से ज्यादा उन्होंने कहा क्या होगा, ये लोग जो है अक्टूबर तक इलेक्शन ले जाएंगे, मैं तो इसी तरीके से जलसे करता रहूंगा, जुलूस करता रहूंगा। तो फिर भी इन्होंने इलेक्शन तो हारना है, ये और ज्यादा मुल्क को तबाह करेंगे, इन्होंने हारना है। सिंध जो है वहां से भी जरदारी से छुटकारा मिलेगा। फिर उन्होंने ये बताया कि जो भी आर्मी चीफ बने, मेरा इस पर कोई मामला नहीं है और ये 90 की दहाई नहीं है, बल्कि ये सोशल मीडिया का दौर है। और खास तौर पर जो उन्होंने बात की है वो ये है कि इदारे के जो लोग हैं उन्हें अब ये बताना है, एक इदारा फौज है जो इनसे अभी बचा हुआ है और उन्होंने आर्मी चीफ के तकर्रर को मुतनाज़ बनाया है। फौज भी मेरी है और मैं पाकिस्तान के अंदर रहना है, इन्होंने तो सब ने भाग जाना है। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को तो सजा होने वाली थी। बड़ी आम बात जो उन्होंने की है, क्या शहबाज शरीफ में आर्मी चीफ को सिलेक्ट करने की अहलियत है? नवाज शरीफ मुल्क से भागा हुआ है, सिपा सालार जो भी होगा वो अपने इदारे के मफाद के खिलाफ नहीं जा सकता। 7 माह हमारे खिलाफ जुल्म किया गया, इदारों की इज्जत। अब ये नए आर्मी चीफ को उन्होंने एक बड़ा मैसेज दिया और यही मैसेज मुझे लगता है कि वो इस अवामी इज्तिमा के अंदर भी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को देंगे कि इदारों की इज्जत उनके अमाल की वजह से बनती है। जिन्होंने जुल्म किया, नई बिगनिंग में यानी अच्छी शुरुआत करने के लिए
پہلے ظلم کرنے والوں کو تو فارغ کریں. یعنی یہ ایک کلیئر میسج ہے عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے جن لوگوں کا پچھلے دنوں سے الزامات لگا رہے ہیں کہ اعظم سواتی، شہباز گل اور باقی جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، یہ جو کالیں آتی ہیں، یہ ظلم اور بربریت جو ہوا ہے 25 مئی کو، تو ان کرداروں کو فارغ کریں. اگر اچھی جو ہے وہ آپ نے شروعات کرنی ہے، یعنی جن عہدوں پر ہیں ان عہدوں سے ان کو ہٹانے کا جو مطالبہ ہے وہ عمران خان نے اب کر دیا ہے. اور اب باقی جو ہے انہوں نے بہت ساری باتیں اس کے اندر کی ہیں، وہ ہم کرتے رہیں گے. لیکن اب جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت 3 جو جرنیل ہیں ان کے استعفے کی خبریں آج دی گئی ہیں مخصوص چینل سے. اب جیو جو ہے اس پر جو خبر دے رہا ہے وہ صحافی بیٹھا ہوا ہے لندن کے اندر. اب لندن کے اندر شاید اس کو یہ خبر ملی ہو یا اس کے اندر کوئی جو ہے وہ سمجھ آنے والی بات نہیں ہے. مجھے اس کے اندر کچھ ڈاؤٹ بھی ہو رہا ہے. اگرچہ روایت یہی ہے، جب 6 لوگوں کی لسٹ آئی ہے، 2 لوگوں کو ذمہ داری ملی ہے، تو 4 لوگ جو ہے وہ چونکہ سپر سیڈ ہوئے ہیں تو اب وہ جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لے لیں گے قبل از وقت. اور آگے جو نئی ٹیم ہے، آرمی چیف اپنی نئی ٹیم جو ہے وہ بنائیں گے جو پرموشن کی ہوئی ہے ان میں سے، جن کو کچن کیبنٹ کے اندر آرمی چیف نے لینا ہوتا ہے اور ان کو اس حساب سے وہ کریں گے. لیکن وہ اگر 4 لوگ ریٹائرمنٹ نہیں لینا چاہتے تو آئین اور قانون کے اندر کوئی قدغن نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے. وہ اگر اپریل کے 2023 کے اندر ریٹائرمنٹ ہونی ہے جنرل فیض حمید کی اور جنرل اظہر صاحب کی غالباً نومبر کے اندر جا کر ہوگی، تو وہ اس کے مطابق جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لیں گے. لیکن اب اس کے اندر 2 چیزیں ہیں. یا تو یہ جو ہے وہ خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ جنرل فیض حمید جو ہے ان کو چونکہ یہ نون لیگ کی ضد بھی ہے اور بڑے عرصے سے وہ پریشان ہے ان سے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ ہٹیں اور وہ کہیں کہ دیکھا جنرل باجوہ صاحب بھی چلے گئے، اور جنرل باجوہ صاحب کے خلاف تو آپ دیکھیں گے ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی اب مہم شروع ہو چکی ہے، ابھی سے ہو چکی ہے، اور یہ نون لیگی لوگوں نے شروع کی ہے. یعنی جس پر وہ احسان کیا گیا ہے وہی ان کو اب پڑ گئے ہیں، آپ دیکھیے گا. اب جو ہے اس کے ساتھ ہی، یعنی میں اس کے اندر احمد نورانی کی بات نہیں کر رہا، انہوں نے ایک انویسٹیگیٹو جو ہے وہ سٹوری کی ہے، وہ کریڈیبل آدمی ہے اس حوالے سے. ان کو اگر کسی نے رد کرنا ہے تو دلیل سے کرنا پڑے گا. لیکن اور آپ کو ارد گرد نظر آئیں گے یہ سارا ایک مخصوص ٹولہ. اور اب یہاں پر جو ہے یہ ایک تو ہو سکتا ہے فرمائش کہ استعفیٰ یہ دینے نہیں لگے تو ہم ان سے استعفیٰ دلوائیں. وہ اب ادارے کے اندر سے بھی خواہش ہو سکتی ہے اور وہ نون لیگ کے کچھ لوگوں کی طرف سے بھی ہو سکتی ہے، چونکہ جس انداز کے اندر یہ خبر چلی ہے اس سے لگتا ہے کہ ایسا ہو. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ واقعتاً جو ہے استعفیٰ ہو، لیکن ابھی نہیں آیا. آج اس کی خبریں چلی ہیں ذرائع کے حوالے سے، اور 29 نومبر کو جب کمان کی تبدیلی ہو تو اس وقت جو ہے یہ ریزگنیشن آ جائے. اب اس کے اندر جو صحافی، ویسے تو چینل بھی خبریں دے رہے ہیں، جیو ہو، ایکسپریس ہو، انہوں نے خبریں دی ہیں، چونکہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. استعفیٰ لینے کی، یعنی جیسے ہوتا ہے نا مخصوص انداز کے اندر مانگنا، یعنی فرمائش ادھر ادھر سے خبروں کے اندر کر کے کہ دے دیں یار یہ اچھی بات ہے، اب جو ہے وہ باعزت طریقے کے ساتھ، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ خود ہی اب ریٹائرمنٹ لینا چاہتے ہوں، اور جو روایات ہیں ان کے مطابق جو ہے، چونکہ پہلے ہوتا تھا کہ جب کوئی جونیئر بن جائے آرمی چیف تو پھر ریزائن ہوتا ہے، وہ لازمی ہوتا ہے. لیکن اب چونکہ دونوں سینئرز بن گئے نا، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور آرمی چیف دونوں سینئر بنے ہیں، تو اس وجہ سے سینئر کی کمانڈ کے نیچے وہ کام کرنے کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن تبدیلی کی جو خواہش ہے وہ ہو سکتی ہے، ممکن ہے ان کے استعفے آ جائیں. اب یہ جو خبر ہے، عمران میر صاحب ہیں، سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر 29 نومبر کو کمان سنبھالنے کے بعد عام ترین پوزیشنوں پر نئے کمانڈر تعینات کریں گے. سی جی ایس جنرل اظہر نے استعفیٰ جمع کرا دیا ہے. جنرل فیض حمید بھی استعفیٰ جمع کرانے راولپنڈی پہنچ گئے ہیں. کور کمانڈر راولپنڈی کی پوزیشن بھی کل سے خالی. یعنی 3 جو جرنیل ہیں ان کے استعفے کے حوالے سے انہوں نے بتایا، چونکہ جو نئے آرمی چیف ہیں
انہوں نے اپنے اپنے جو آگے ایک نئی ٹیم اس کو ذمہ داریاں تفویض کرنی ہوتی ہیں، یہ ان کا اختیار ہے۔ اسی طرح فخر الرحمان صاحب ہے، سینئر جرنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس ہو از چیف آف جنرل اسٹاف جی ایچ کیو، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کور کمانڈر بہاولپور، لیفٹیننٹ جنرل نعمان پریزیڈنٹ NDU may take retirement after being superseded، یعنی یہ اب جو ہے وہ استعفیٰ دے سکتے ہیں اس پورے معاملے کے اندر۔ تو یہ جس طرح خبریں چلی ہیں اس کے مطابق اب ظاہر ہے جنرل عاصم منیر صاحب آرمی چیف بنے ہیں، وہ اپنی ٹیم تشکیل دیں گے۔ اب خان صاحب نے جو مطالبہ کیا ہے کچھ لوگوں کو اچھی شروعات کے لیے جو آرمی چیف سے مطالبہ کیا اور آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ مزید اس پر جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جائے گی۔ اور اب آج جو کچھ PTI کے ساتھ جو ہے وہ شمس آباد سے لے کر فیض آباد کا یہ جو 2 کلومیٹر 3 کلومیٹر کا علاقہ ہے، یہاں جو ہوا ہے 5 جگہ تبدیل کروائی گئی ہیں۔ اب اس کے اندر کس کا کتنا رول ہے یہ انشاءاللہ کسی وقت سامنے آ جائے گا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ خیر خیریت کرے، ملک کی بہتری ہو اور کسی قسم کا اس پروگرام کے اندر مس ہیپ نہ ہو۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔